खुदा जो खुद मोहब्बत हो, कितनी देर देखेगा तब अपने शाद को, नहीं मारा रखेगा वो बाजारों मसाजिद को। खुदा को रहम आना है, खुदा को रहम आएगा, फकत तुम हौसला रखना, जरा सा फासला रखना, झुकाकर सर को सजदे में खुदा से राबता रखना। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के लर्न समथिंग चैनल के साथ मैं मोहम्मद फ़हीम। मेरे तमाम नाज़रीन को मेरा और मेरी टीम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस वीडियो में जिस टॉपिक का जिक्र करेंगे हम, वो सिर्फ इस मुल्क का ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बढ़ता हुआ इशू है कोरोना वायरस। आज इस वीडियो में हम बताएंगे कोरोना वायरस क्या है, कोरोना वायरस किन लोगों पर हमलावर होता है, कोरोना वायरस की अलामात क्या है, इसकी हफाती तदबीर क्या है, तिब्बी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए इलाज किस तरह मुमकिन है, रूहानी इलाज किस तरह मुमकिन है, और छोटी छोटी दुआएं। ये वीडियो लेंथी जरूर होगी बट आई होप इंशाअल्लाह आप इससे इस्तेफादा जरूर हासिल करेंगे। तो काइंडली वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा ताकि लोग दूसरे हैं वो भी इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें। कोरोना वायरस है क्या? कोरोना वायरस की अब तक डॉक्टर कोरोना वायरस की 7 अक़साम को दरियाफ्त कर चुके हैं। कोरोना वायरस एक ऐसा इन्फेक्शन है, एक ऐसी बीमारी है जब इंसान को इसका इन्फेक्शन हो जाता है तो 3% चांसेस होते हैं कि उसके जरिए इंसान की डेथ जो है मुवाक़ हो सके। अब 3% चांसेस हैं जो कि ज़्यादा नहीं है, इसलिए डरना बिल्कुल नहीं है, घबराना नहीं है आपने। इसके बाद जो दूसरा टॉपिक है जो कोरोना वायरस किन लोगों पर हमलावर होता है। कोरोना वायरस हमें सुनने में आया कोरोना वायरस जो है जो सबसे छोटे बच्चे होते हैं उन पर या 50 साल से अब जो है उन पर हमलावर होता है, लेकिन आपने देखोगे कई यंगस्टर की भी डेथ इसमें वाक़ हो चुकी है। सो कोरोना वायरस जो है सिर्फ यंगस्टर और बूढ़ों को देख के नहीं होता। कोरोना वायरस उन लोगों पर हमलावर होता है जिनका जो है इम्यूनिटी सिस्टम क़ुव्वत मुदाफ़िअत जो है वो कम होती है। इम्यूनिटी सिस्टम क्या है, उसको किस तरह इम्प्रूव कर सकते हैं, किस तरह बूस्ट कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट अभी जिक्र करेंगे। इसके बाद हम जिक्र करेंगे कि जो कोरोना वायरस है इसकी अलामात क्या है। कोरोना के सिम्टम्स हैं डे 1 to 3, उसमें आपके साथ क्या होगा, आप जो है थोड़ी सी सर्दी महसूस करेंगे, आपको फ्लू होगा और उसके साथ साथ जो है पेशेंट जो है वो उसको फील होगा कि वो उसको बुखार भी हो गया है और साथ ही थोड़ा हल्का सा उसके गले में पेन भी स्टार्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट जो है उसको जो वीकेंड है, जो उसका इम्यूनिटी सिस्टम वीक होने की वजह से उसके पेचेस भी हो सकते हैं, उसका पेट खराब हो जाएगा, लेकिन उस टाइम तक वो जब भी खाए पिएगा उसको कोई भी दर्द महसूस नहीं होगा और स्टेबली जैसे नॉर्मली हम खाते हैं वैसे ही वो खाएगा। डे 4 में क्या होगा, आपको जो पेन था थ्रोट का वो हल्का का इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा, आपका इन्फेक्ट जो है वो इंक्रीजिंग में चला जाएगा। आपकी जो आवाज़ है उससे पता चल रहा होगा कि आपका जो है गला खराब हो चुका है। आपका जो बॉडी टेम्परेचर है वो 36.5 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब चला जाएगा और जो पेशेंट है वो जो है खाने पीने में भी जो है मुश्किलात फील करेगा। उसके साथ आपका हेडेक में पेन स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो है हल्का सा पेट भी खराब होना स्टार्ट हो जाएगा। डे 5 जो है उसमें क्या होगा, जितने ये आपको अलामत बताई जा रही हैं ये इंक्रीज हो जाएंगी, थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएंगी। मीन्स दैट कि जब आपका इन्फेक्ट है थ्रोट का वो आपको पेन महसूस होगा आपको उसके अंदर, और उसके साथ साथ आप जो है जब खाएंगे या कुछ पिएंगे उस टाइम आपको फील होगा कि मुझे कुछ फील जो है पेन हो रहा है, आपको दर्द की आवाज़ें सुनाई देंगी, मेंटली डिस्टर्ब एक तरह का होना स्टार्ट हो जाएंगे। आपकी जो है जॉइंट्स जो है पेन जो है मूवमेंट जब करेंगे, फॉर एग्जाम्पल बैक बोन है आपकी वो पेन करेगी, आपकी जो जॉइंट्स हैं ठीक है एल्बोज वगैरह हो गई, आपकी जॉइंट्स जो है वो वीक होना शुरू हो जाएंगे, उसमें पेन स्टार्ट हो जाएगी। डे 6 के अंदर आपका जो है ये फीवर था वो 37 सेंटीग्रेड तक चला जाएगा और उसके साथ आपको जो है खुश्क खांसी भी आना स्टार्ट हो जाएगी। आपका जो गला है वो भी उसके साथ जब आप खांसेंगे तो उसके साथ आपका पेन होगा। आप खाएंगे पिएंगे तो आप जो है उसमें बहुत ज़्यादा स्वेलिंग स्टार्ट होगी, महसूस करेंगे, फील करेंगे यार आपको ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल थक चुका हूँ, जैसे थकन के साथ इंसान चूर हो जाता है। और जब आप नॉर्मली आप जो है जब पेन जो है सांस लेंगे,
اس کے ساتھ آپ کو پین سٹارٹ ہوگی. آپ جو جوائنٹس تھے, جہاں جوائنٹ تھے, اس کے ساتھ آپ کے فنگرس بھی کام کرنا جو ہے پین میں آنا سٹارٹ ہو جائیں گے. آپ کو مومنٹ بھی سٹارٹ ہو سکتی ہے, اس کے ساتھ آپ جو ہے پیٹ کو پہلے خراب تھا, آپ کو مومنٹ سٹارٹ ہو سکتی ہے. ڈے 7 کے اندر کیا ہوگا, آپ کا جو فیور ہے وہ انکریز ہو جائے گا, 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک چلا جائے گا آپ کو ہو سکتا ہے. اور آپ جو ہے اس کے ساتھ کھانسی ہو گیا, سپنم وغیرہ آپ سے ہو جائیں گے, آپ کے بڑھ جائیں گے. اور باڈی پین ہوگی, ہیڈ ایک ہو گیا, ڈائریا اینڈ وومٹنگ ورسنس ہو جائے گی آپ کو. اس کے ساتھ ڈے جو 8 ہے, آپ اس کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ ڈفیکلٹی محسوس کریں گے, آپ پھر سانس لیں گے, اور آپ کا چیسٹ جو ہے وہ بھاری ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. تو اس کے ساتھ ساتھ باقی جوائنٹس پین ہے, ہیڈ ایک ہوگی, آپ کی جوائنٹس پین ہوگی, ان میں بھی آپ کو ہے درد جو ہے انکریز ہو جائے گا. ٹیمپریچر جو ہے وہ 38 سینٹی گریڈ ابو پہنچ جائے گا آپ کا باڈی ٹیمپریچر. تو مینز دیٹ جو ڈے 9 ہے, اگر آپ کے یہ تمام جو ہے سمپٹمس جو بتائے گئے, علامات جو آپ کو بتائی گئی ہیں وہ اگر ہیں, تو مینز دیٹ کہ آپ خطرہ ہماری کرونا وائرس جو ہے اس میں آپ پہنچ چکے ہیں. ٹھیک ہے, سمپلی اگر کہیں تو جو کرونا وائرس ہے سب سے پہلے آپ کے گلے پر اٹیک کرتا ہے. تقریباً 4 ڈیز کے قریب یہ آپ کے یہاں پر جو ہے حلق میں ایک دفعہ پھنس جاتا ہے. اس کے بعد اگر یہ آپ کے پیٹ میں نہیں جاتا, یہ آپ کے پھیپھڑوں میں چلا جاتا ہے, جس کے ذریعے آپ کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور آپ کی ڈیتھ باقی ہو سکتی ہے. حفاظتی تدابیر جو بھی ہے کرنے والا اللہ کا ساتھ ہے, ہمیں یقین ہونا چاہیے. اگر ہمارا کامل یقین اپنے اللہ پر ہے تو ہمیں کچھ نہیں ہوگا. ہمیں کرونا وائرس کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے اپنا جو تجربے میں دیکھا ایکسپیرینس میں, کہ کئی ایلیٹ کلاس بڑے بچے جو ہے امیر بچے ہیں جو منرل واٹر یوز کرتے ہیں, مہنگا ترین پانی یوز کرتے ہیں, لیکن ان کو بیماری اس طرح چھپتی ہیں جس طرح میں مریض کو. اور کئی غریب لوگوں کا بچے دیکھیں, آپ خود ارد گرد اپنی نظر دھرائیں, آپ کو محسوس ہوگا کہ غریب کلاس کے بچے جو کہ کچن میں کھیلتے ہیں, گندے گھروں میں رہتے ہیں, ویسے ہی کھانا پینا گندا کھاتے ہیں, اور ان کا امیونٹی سسٹم اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے ان کا امیونٹی سسٹم اتنا طاقتور کر دیتا ہے. یہ سب کس کے اللہ کی عنایت ہوتا ہے. اللہ کی چاہے تو ایک ایسی ہوا چلا دے جتنا بھی کرونا وائرس سے سب ختم ہو جائے, اللہ چاہے تو اس سے بڑی بیماری پیدا کرتے. میرے یقین ہے ہم تقدیر کو بدل تو نہیں سکتے جو اس نے لکھ دی ہے, پر ہاں دعا اور صدقے کے ساتھ اس کی انٹینسٹی, اس کی جو رفتار ہے وہ ضرور کم کر سکتے ہیں. تو جتنی دعا ہو سکے, صدقہ ہو سکے وہ دیں. اللہ تعالیٰ آپ کے بلا کو ٹال دیتا ہے صدقے سے. اگر ہم بات کریں اس بیماری کے بڑھتے ہوئے کی سب سے زیادہ امیونٹی سسٹم, آپ نے سنا ہوگا جب ہمارا قوت مدافعت کم ہوتا ہے تو جس وجہ سے ہماری کرونا وائرس میں ہم جو ہے بیماری جو ہے ہم پر اٹیک کرتی ہے. امیونٹی سسٹم کیا ہے؟ امیونٹی سسٹم یہ سمجھنے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کے اندر ایک طرح کی فوج بھرتی کر دی ہے. امیونٹی سسٹم 2 طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو کیمیکل ہوتے ہیں جو ہمارے جسم میں داخل والے دشمن کے خلاف لڑتے ہیں اور ان کو گرا دیتے ہیں, اور دوسرا سیلولر سیل موجود ہے ہمارے جسم کے اندر. جو امیونٹی سسٹم کو بڑھانے کے لیے, قوت مدافعت کو بوسٹ کرنے کے لیے میں چند جو ہے موٹی موٹی چیزیں آپ کو یہاں پہ ظاہر کروں گا. ایک تو یہ چیز ہے امپورٹنٹ چیز کہ ہمارے جسم کے اندر جب وٹامن کی کمی ہوتی ہے, خاص طور پر وٹامن سی کی کمی ہوتی ہے, تو ہمارا امیونٹی سسٹم بہت ڈاؤن ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے کرونا وائرس ہونے کا خطرہ ہے. اگر ہم اپنے وٹامن سی کو امپروو کر لیں تو کافی حد تک ہم اس بیماری سے محفوظ رہ سکتے ہیں. وٹامن سی کو ہم کس طرح بوسٹ کر سکتے ہیں؟ وٹامن سی جو ہے سنترا, کینو, مالٹا ہو گیا, ٹھیک ہے, لیمو ہو گیا, ان میں وافر مقدار میں وٹامن سی موجود ہوتا ہے. اس کے علاوہ امرود اور دوسرے پھل جو ہیں ان میں بھی وافر مقدار میں جو ہے ہمارے پاس وٹامن سی, وٹامن جو ہیں وہ موجود ہیں. اگر ہم اپنے روزمرہ کی زندگی میں اپنے پھلوں کا اضافہ کر دیں تو ہمارے وٹامن کی کمی کا امیونٹی سسٹم بھی امپروو رہے گا. جو دوسرے نمبر پہ امیونٹی چیز میں آتی ہے وہ ہمارے پاس پانی کی کمی ہے, ڈی ہائیڈریشن. ہم کیا کرتے ہیں, پانی پیا ہم نے, ہم پانی کو پینے کے بعد بھول جاتے ہیں کہ دوبارہ ہم نے پانی کو پینا ہے. اس کی وجہ کیا بنتی ہے, ہمارا جو پانی کی امیونٹی سے ہمارا امیونٹی سسٹم ڈاؤن ہو جاتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم متواتر ڈیلی کے لحاظ سے پانی کو پئیں تاکہ ہمارا امیونٹی سسٹم سیو رہے. تیسری چیز امیونٹی سسٹم میں جو آتی ہے وہ ہماری نمکیات ہے جسم کی. جب نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے تب بھی ہمارا امیونٹی سسٹم ڈاؤن ہو جاتا ہے. اب جو ہے ہمارے امیونٹی سسٹم میں نمکیات کس سے امپروو کر سکتے ہیں؟
वो भी इसके जैसे खीरा है इसको क्रश करके यूज़ कर सकते हैं, टमाटर को क्रश कर सकते हैं, चुकंदर हो गया, ठीक है, गाजर को यूज़ बनाकर आप पी सकते हैं, बहुत ज़्यादा वफर मुदार इसमें जो है नमकियात होती हैं, ठीक है। अगर शुगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो 1 चम्मच शहद का आप यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी हमारे नमकियात को, जिसमें जितनी नमकियात को पूरी हो सकती हैं। मोर इम्पोर्टेंट जो सबसे ज़्यादा हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को डाउन करता है वो एक तरह की टेंशन है, लड़ाई झगड़ में पड़े रहना, ठीक है, टेंशन से होगी, नींद का पूरा ना होना, ये भी हमारा इम्यूनिटी सिस्टम जो हमारे पास कमज़ोरी है। हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम मोबाइल है आजकल यंगस्टर्स का, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम मोबाइल को यूज़ करते हैं, ये फ़ायदेमंद भी है और नुकसानदेह भी है। जब हम रात को 9 बजे के बाद इसको यूज़ करते हैं और अपनी नींद को पोस्टपोन करते रहते हैं, तो इससे क्या होता है, हम फिर जो है नींद का प्रेशर पड़ता है, हमारा इम्यून सिस्टम डाउन होना स्टार्ट हो जाता है। तो कैनली प्लीज़ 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 खास पे इंटरटेनमेंट के लिए तो मोबाइल को यूज़ न करें रात को 9 बजे के बाद। नींद को जितना हो सके पूरा करें, इम्यूनिटी सिस्टम इम्प्रूव रहेगा आपका, आपको कोरोना वायरस का जो है वो हमले से मुक्त रहेंगे। डर के, जब मैं एक छोटा सा वाक़या यहाँ पे कोट करूँगा डर के हवाले से। अमेरिका के जेल खाने में एक कैदी को सजाए मौत का हुक्म हुआ, तो उन्होंने उसको कहा कि हम आपको जो सज़ा है वो ना फांसी से देंगे, ना गोली से देंगे, ना ही आपको जहर का इंजेक्शन लगाएंगे, बल्कि आपको सांप का जो जहर है उससे आपकी मौत हमने जो है प्लान किया कि उसके ज़रिए आपको मौत देंगे। अब इंसान के जहन में सवार हो गया, डर बैठ के अब सांप मुझे डसेगा तो मुझसे भी डेथ होगी। सांप को उसके सामने लाया गया, सांप को सामने लाने के बाद उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी थी और 2 पीने लेकर उसको छुपो दी। अब उसको ये महसूस हो गया, उसको सामने डस लिया, और कुछ देर बाद उसकी मौत जो है वो वाक़या हो गई। मौत जब वाक़या हो गई तो जब उसके खून के टेस्ट लिए गए, उसमें देखा गया तो उसके सांप के जहर का डसने का जो था जहर मौजूद था। तो ये क्या होता है, हमारा डर जो हम पर हावी हो जाता है। इसी तरह हम लोगों ने कोरोना वायरस को अपने ऊपर हावी कर लिया है, उसका डर हम पे इतना हावी हो गया कि जिनको कोरोना वायरस नहीं भी था वो भी सुन के कोरोना वायरस में इंक्लूड होते जा रहे हैं। तो कैनली प्लीज अपने डर को खत्म कीजिए, डरना नहीं है हमने कोरोना वायरस से, बल्कि लड़ना है इससे। अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजिस्ट हम किस तरह अपना हिफाजत कर सकते हैं कोरोना वायरस से, ये तो ये कि अपने आप को कोरोना वायरस की खबरों से दूर रखें। इस मर्ज के बारे में आपको जितना जानना था वो आप जान चुके हैं। दूसरा ये, इस मर्ज से मरने वालों की तादाद जानने की कोशिश ना करें। ये क्रिकेट के मैच नहीं है जिसके स्कोर जानना आपके लिए ज़रूरी है। और दूसरे से इसकी तादाद बिल्कुल शेयर मत कीजिए। मे बी आप तो डिफेंड कर सकते हैं अपने आप को इस कोरोना वायरस के खिलाफ, जिसको आप बता रहे हैं उसमें इतनी सख्त ना हो कि वो कोरोना वायरस का मुकाबला कर सके या आपके जो बताए हुए बात का मुकाबला कर सके। इंटरनेट पर ढूंढ ढूंढ कर इसके बारे में बिल्कुल सर्च ना करें, इससे आपके दिमागी तौर पर कमज़ोर होने का खतरा है। हमेशा कोरोना के बारे में सोचने रहने से आप डिप्रेशन या नर्वस ब्रेकडाउन के शिकार हो सकते हैं। कुरान जी, दीनी तलीम या पसंदीदा किताबें पढ़कर वक्त गुजारें, बीवी और बच्चों के साथ शेयर करें, ज़्यादा वक्त सर्व करें, बेफिक्र रहने की कोशिश करें, इससे आपकी पूरे मुदाफ़ियत में इजाफा होगा, जो भी बहुत ज़रूरी है। व्हाट्सएप और फेसबुक की खबरों पर तस्दीक के बगैर भरोसा ना करें। सबसे मोर इम्पोर्टेंट, खुदा की रहमत पर भरोसा करें और यकीन रखें कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें जल्द ही इस वायरस से छुटकारा दिलाएगा। और बाहर जाते वक्त मास्क का ज़रूर यूज़ करें, हैंड को ज़रूर वॉश करें, सैनिटाइजर का यूज़ करें, 20 सेकंड मिनिमम 20 सेकंड तक अपने हैंड को वॉश करें। आप जितना हो सके अपनी 5 मिनट्स मान रखें। आप देखेंगे हमारा इस्लाम, मुझे देखिए बहुत जो है तकलीफ पहुंचती है कि हमारे इस्लाम पर जाने अनजाने में लोग जो है वो अमल कर रहे हैं। 1400 साल पहले ने फरमाया था कि आप जो है अपने जो है इस बीमारी से महफूज रहें, जो ताउन की बीमारी आई थी, कि अपने घरों तक सिमट रह जाए। आज वही जाने अनजाने में लोग जो है अमल कर रहे हैं। उस पर लॉकडाउन का आप देख लें। उसके अलावा कोरोना वायरस एक ऐसा वायरस है, जब तक इसको आप लेने के लिए बाहर नहीं जाएंगे वो आपके घर नहीं आएगा। तो अपने घरों में रहें, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, उसके साथ तौबा इस्तिग़फ़ार करें, वज़ू सही तरह करें, नाक में पानी सही तरह जाए, अच्छी तरह कुल्ली करें, गरारे ज़रूर कीजिएगा गर्म पानी के साथ। और ख़ास तौर पर यहाँ मैं एक चीज़ वाज़ेह करें, जो लोग अपनी केयर नहीं करते प्लीज़ कैनली ये सोचे केयर कर लें कि वो तो शायद इतनी सख्त रखते हैं और मुकाबला करने की कोरोना वायरस की, लेकिन और लोगों को जो उसकी वजह से शिकार होंगे
شاید وہ سخت نہ رکھتے ہوں، تو کائنڈلی اپنے لیے نہیں تو اپنے پیاروں کے لیے ضرور اپنی حفاظت کیجیے گا۔ ایک میں چھوٹا سا یہاں پر دیسی ٹوٹکا آپ کو بتاتا چلوں کہ کائنڈلی پلیز گرم پانی کے ساتھ گرائل کریں گے 5-7 تلسی کے پتے، تھوڑی سی دال چینی، چاہے اس کا پتا مل جو وہ کاٹ کے آپ ڈال لیں، کالی مرچ پیسی ہوئی، لونگ پیسی ہوئی، اور تھوڑی سی ہلدی مائنر سی، وہ بھی آپ اچھی طرح ڈالیں، اس محلول کو اچھی طرح بنائیں جسے گارا کہتے ہیں، وہ یوز کریں۔ اس کو بننے کے ساتھ کینڈیز میں کلونجی بھی تھوڑی سی ڈال لیجیے گا۔ جب یہ بن جائے تو 1 چمچ شہد کا ملا کر اس کو پیجیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس میں ایسے ایلیمنٹ ہیں جو آپ کی جو ہے امیونٹی سسٹم کو بہت زیادہ انکریز کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں آپ کا گلا بھی صاف ہو جائے گا۔ باقی شفا تو میرے مولا کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ شفا دے سب کو اور اس بیماری سے محفوظ رکھے۔ فل ہینڈ آف نٹس جسے کہتے ہیں ہم، ایک مٹھی میں جتنے آپ کے آ سکیں، کانجو، بادام، پستہ وغیرہ، اس کو ایک دن پورے دن میں کھاتے رہیں۔ یہ بھی ہے، اس میں مختلف جو ہیں قوت مدافعت کے عنصر ہوتے ہیں جو آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں، آپ کو متوازن دیتے ہیں۔ اور مور امپورٹنٹ جتنی ہو سکے آپ سبز پتوں والی سبزی کھائیں، گوشت جو ہے وہ بہت کم کر دیں، نہ ہونے کے برابر، بلکہ میں تو یہ کہوں گا یوز ہی نہ کریں، یہ آپ کے امیون سسٹم کو بہت زیادہ ڈاؤن کرتے ہیں۔ تو کائنڈلی پلیز سبز پتوں والی سبزی کا سب سے زیادہ یوز کریں جس سے آپ کا امیون سسٹم مضبوط رہے گا۔ نیکسٹ ٹاپک چلتے ہیں طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو ہے علاج۔ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے موت کے سوا اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں شفا رکھی ہے۔ آج بھی ہم اگر دیکھیں، ہم باہر کے ابراڈ کی طرف دیکھ رہے ہیں، سب ملکوں نے اپنے پٹھے ٹھیک دیے ہیں، ہم تو ان کی ویکسین کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کی ویکسین کوئی بنی؟ کوئی نہیں بنی۔ لیکن اس کا علاج صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے بتا گئے تھے کہ کلونجی اور شہد 2 ایسی چیزیں ہیں، موت کے علاوہ اس میں ہر چیز کا علاج ہے، تو ہم اس کو یوز کر کے اپنی زندگی کیوں نہیں سیو کر سکتے۔ صبح نہار میں 1 چٹکی کلونجی کی لیں، پیس کر آگے کر لیں، اس کے ہاف اوور کے بعد 1 نیم گرم گلاس پانی کر لیں، اس میں 1 چمچ شہد کا ملائیں، اس کو گھون کے پیجیں، انشاءاللہ کوئی بھی کورونا وائرس آپ کو چھو نہیں سکے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو استعمال کردہ چیزیں ہیں وہ اپنی جو روزمرہ زندگی میں بڑھا دیں۔ شہد ہو گیا، زیتون کا تیل ہو گیا، کلونجی ہوگی، انجیر ہوگی، ان چیزوں کو آپ بڑھا دیں۔ اور اللہ پر یقین رکھیں جس نے آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو محفوظ رکھا، اللہ پر یقین رکھیں جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا، اللہ پر یقین رکھیں جس نے موسیٰ کے لیے سمندر میں پانی کا راستہ بنا دیا۔ اگر دعاؤں کا ذکر کریں، ہم روحانی علاج کریں، تو سب سے پہلے مفتی تقی عثمانی کے بقول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ایک آدمی کو، اور انہوں نے فرمایا کہ جو 3 بار سورہ اخلاص، 3 بار سورۃ فاتحہ اور 313 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑے گا، انشاءاللہ اس وبا سے محفوظ رہے گا۔ صدقے جاؤں اپنے رسول اکرم دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنے عظیم الشان ہیں۔ دنیا میں تھے تب بھی اپنی امت کی فکر، پردہ کرتے بھی امت کی فکر۔ جو میڈیکل ہیں یا دوسری چیزیں ہیں ان سے انکار نہیں ہے ہمارا، کیونکہ مسلمان کے لیے ہر بیماری کی شفا قرآن مجید میں موجود ہے۔ جامع ترجمہ 3431 پر حضور نظر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی انسان کو مصیبت میں دیکھے یا کسی تکلیف میں دیکھے تو اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ دعا کرے، انشاءاللہ وہ اس مرض سے محفوظ رہے گا۔ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ ترجمہ: سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے اس مصیبت سے بچایا جس میں تجھے مبتلا کیا، اور مجھے اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی۔ ایک حدیث میں یہاں بیان کروں گا جو کہ 1554 پر ابو داؤد میں موجود ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام۔ اللہ میں برص، جنون، کور اور تمام مہلک بیماریوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ ایک اور دعا ہے جو جامع ترمذی سنن ترمذی میں 3530 نمبر موجود ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من شر ما یجیء بہ الریح۔ اللہ میں ہر ایسی وبا سے تیری پناہ میں آتا ہوں جسے ہوا لے کر آتی ہے۔ خاتم حاکم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتی ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرتے سنا ہے
کہ جو کسی مقام پر انسان اترے اور یہ طواف کرے، جب تک وہ وہاں سے روانہ نہ ہو جائے گا، اس مقام زمین آسمان میں موجود کوئی بھی چیز اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ صحیح مسلم میں 27 موجود ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، میں اللہ تعالیٰ کا پیدا کردہ ہر شر سے اس کے کامل کلمات کی پناہ میں آتا ہوں۔ ترمذی 3388 میں عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے بیان کیا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو شخص صبح شام اور ہر رات اس دعا کو پڑھے گا، انشاءاللہ زمین آسمان کے ہر نقصان سے محفوظ رہے گا۔ وہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ ترجمہ: اس اللہ کے نام سے کہ جس کے نام کی برکت سے زمین و آسمان میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند نہیں آئی ہوگی۔ اگر پلیز ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ساتھ ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ کچھ لوگ اور بھی اس بات حاصل کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرہ، العفو والعافیہ فی الدین والدنیا واہلی ومالی، اللہم استدعو عوراتی ومن رواتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، اعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي۔ اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت کا طلبگار ہوں۔ اے اللہ میں تجھ سے خدا گزر اپنی دین و دنیا، اہل و عیال اور مال میں عافیت کی التجا کرتا ہوں۔ اے اللہ ہمارے عیوب پر پردہ فرما، ہماری شرمگاہوں کی حفاظت فرما، ہمیں ہر طرح کے خوف و خطرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ تو ہمارے آگے اور پیچھے، دائیں اور بائیں، اوپر سے حفاظت فرما۔ میں اس بات سے تیری عظمت کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں نیچے سے کسی آفت میں مبتلا ہو جاؤں، جیسے دھس جانا یا زلزلہ وغیرہ، تو محفوظ رکھنا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ یا میرے مالک اس وطن کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا میرے مالک جہاں کہیں بھی مسلمان کسی بھی پریشانی میں، اس وبا میں موجود ہیں یا کسی اور پریشانی میں ہیں، یا محفوظ فرما۔ ہمارے کشمیری بھائیوں کو آزادی فرما، ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما، اس وطن کی حفاظت فرمانا تا قیامت اس کو سلامت رکھنا۔ یا میرے مالک ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہماری خالی جھولیوں کو بھر دے، ہمارے ہم پر ہر طرح کی طرح سے میں محفوظ فرما۔ ہمارے فوجی بھائی جہاں کہیں بھی ہیں ان کی حفاظت فرما۔ ہمارے تمام ڈاکٹرز جو فرنٹ لائن پر ہماری مدد فرما رہے ہیں، ان کی امداد فرما، ان کی مدد فرما، ان کی حفاظت فرما۔ یا میرے مالک اس وطن سے ہم ہیں، اس وطن کو ہمیشہ قائم و مقام رکھنا۔ یا میرے مالک ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رو رو کر اس امت کے لیے دعا کی تھی، آج تجھے انہی آنسوؤں کا واسطہ ہے۔ یا میرے مالک اپنے پیارے آقا کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دے۔ ہم سے جو گناہ ہو گئے ہیں جانے انجانے میں، ہم اس پہ آج توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، تجھ سے ہمیں معاف فرما۔ ہم اس قابل نہیں کہ تجھ سے معافی مانگ سکیں، اس قابل نہیں تجھ سے آگے ہاتھ پھیلا سکیں، لیکن یا میرے مالک تو غفور الرحیم ہے، تو بخشنہار ہے۔ تو نے وعدہ کیا ہے یا میرے مالک کہ آج تو معافی مانگ میں تجھے معاف کروں گا۔ تو ہماری ایمان سے بھی زیادہ ہمیں پیار کرتے ہیں، بے شمار پیار کرتے ہیں، اسے پیار کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دیں۔ ہم پہ اس آئی بلا کو، اس کرونا وائرس سے ہمیں محفوظ فرما۔ جتنے مسلمان بھائی اس وطن کے باہر کے وطن میں موجود ہیں، یا جتنے بھی غیر ممالک ہیں، غیر مسلم چاہے ہیں لیکن امت تو ہیں، انسان تو ہیں، انسان کے ناطے میں یا مالک ہم ان کے لیے بھی تجھ سے معافی مانگتے ہیں، ان کو بھی معاف فرما، اپنی حفاظت فرما۔ جو گزر چکے ہیں یا میرے مالک ان کے جنت میں درجات بلند فرمانا، ہمارے مسلمان بھائیوں کے جو یہاں پر مریض ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا فرما، ان کی حفاظت فرما۔ یا میرے مالک مدد فرما، ہماری مدد فرما۔ جب ہم مریں زبان پہ خوش دل سے کلمہ جاری ہو، سامنے تیرا در ہو، ہمارا آخری مقام جنت و بقیہ ہو، اور زبان پر خوش دل سے کلمہ جاری ہو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔